बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, होप यू आर डूइंग वेल। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की जो वीडियो है वो कामरान मसीह के बारे में है और आज मैं आपको ये सिखाने की कोशिश करूँगी कि कैसे आप अपनी फील्ड में इस तरह से एक्सेल कर सकते हैं जिस तरह से कामरान मसीह ने एक एक्सीलेंट परफॉर्मेंस के बाद ना सिर्फ अपने माँ बाप का, अपने इदारे का, अपने करियर में, अपनी तालीम का, अपने उस टीचर्स का, बल्कि मेरा ख्याल है पूरे पाकिस्तानियों का सर फखर से बुलंद किया है। पहली बात तो ये है कि आप सब जानते हैं कि जब उनको ये मिशन पे भेजा जाता है और जिस तरह के मिशन ये होते हैं, इसमें 98-99% चांसेस होते हैं कि दे कैन डाई। तो इसका मतलब है कि सबसे पहले तो आप अपनी फील्ड में कुछ भी कर रहे हो, आप इंजीनियर हो, आप डॉक्टर हो, आप मेडिकल के पेशे से लिंक्ड हो, आप शोबिज़ में हो, आप जर्नलिज्म में हो, आप कहीं पे भी कुछ भी कर रहे हो या आपने कुछ भी सीखा है, देयर आर सर्टेन रूल्स टू रूल द वर्ल्ड। वो हर एक के लिए हैं, रिगार्डलेस ऑफ रिलीजन, रिगार्डलेस ऑफ नेशन, रिगार्डलेस ऑफ कास्ट, एनीथिंग। वो एक ह्यूमैनिटी के एक लेवल्स हैं जो सबके लिए, जो भी उन पे जाएगा वो इसी तरह से एक्सेल करके और इसी तरह से परफॉर्म करके अपना तो करेगा ही करेगा, अपने साथ अपने माँ बाप का, अपनी नेशन का, अपनी कंट्री का, उन सब का सर जो है वो फर से बुलंद कर सकता है। देखिए, पहली बात जो इसमें आती है कि उनका जो भी मिशन था जिसके लिए उनको रवाना किया गया, एंड ऑब्वियसली जब वो एयरफोर्स पे आए होंगे तो उनका शौक़ होगा सबसे पहले। उस शौक़ के तहत उन्होंने इस फील्ड में एंटर हुए होंगे और ऑब्वियसली अपने शौक़ और इंटरेस्ट से अपने स्किल्स सीखे होंगे, फाइटर जेट उड़ाने के, पायलट होने के। जो पहली सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ जो हर बच्चे, बच्ची और हर इंसान को याद रखनी चाहिए वो ये है कि जो भी आपका इंटरेस्ट है, जो भी आपकी हॉबी है, जो भी चीज़ आपको बहुत प्लीज़ करती है, खुश करती है, यू हैव टू बी द मास्टर ऑफ योर स्किल, पहली बात। और उसको जब तक आपके अंदर उसका शौक़ नहीं होगा, इंटरेस्ट नहीं होगा, और अगर वो कंडीशनड होगा कि भाई इसके करने के बाद तो मैं ये इस जगह पे आ जाऊंगा। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप मेडिकल में हैं और अगर आप उसको इस तरह से देखते हैं कि ये वाली डिग्री करने के बाद, स्पेशलाइजेशन करने के बाद मैं कोई खास आपके अगर आपके कुछ इंटरेस्ट है, गोल्स है टू अचीव, to make a name or whatever it could be that is related with your own self, तो बहुत मुश्किल है कि आप वो सारा कुछ करने के बाद भी आप एक्सेल करेंगे। पहली बात तो ये है कि आपका इंटरेस्ट, आपकी हॉबी, उसमें आपका टाइम लगा हो, उसके स्किल को आपने पूरा मास्टर किया हो और उसको सीखने में आप सेल्फलेस हो, मतलब आप उसको जस्ट इंजॉय कर रहे हो, खुश हो। एंड आई एम 100% श्योर कि जो भी फाइटर पायलट बनते हैं, ये जो भी है, उनका बचपन का एक ड्रीम होता है क्योंकि ये उनको खुशी देता है, दैट मेक्स देम प्लीज़। वो अंदर से बहुत खुश होते हैं जैसे जैसे उसको सीखते हैं, जैसे जैसे उसको लर्न करते हैं, उनकी अंदर की एनर्जीज़ में हैप्पीनेस, कंटेंटमेंट, वो चीज़ें बढ़ती हैं और उस हैप्पीनेस और कंटेंटमेंट की एनर्जी उनको उस स्किल का मास्टर बनाती है। पहली बात जो मैंने की थी, सेल्फलेस होना, वो तो इसमें भी आ गया कि जब सीखने के दौरान भी अगर आप सेल्फलेस नहीं होंगे और आपके अपने कुछ एजेंडाज़ होंगे, गोल होंगे, आप कुछ अचीव करना चाह रहे होंगे उसके बदले में अपने लिए, तो बहुत मुश्किल है कि शायद ये सफ़र जो आपका होगा वो बड़ा मुश्किल हो जाएगा, मे बी इतना आसान ना हो। सेकेंडली, जो मैंने पहले बात दोहराई थी कि जब आपकी ज़िंदगी, आपका कोई शौक़ और आपका जो पर्पस है वह, उसकी कीमत आपकी ज़िंदगी की कीमत से बड़ी हो जाती है, जिसमें आपको अपनी ज़ात की कोई भी परवाह नहीं होती है। यू डोंट केयर ऑफ़ योर सेल्फ, एंड इफ़ यू वांट टू डू समथिंग दैट इज़ जस्ट टू यूज़ योर स्किल, जो आपने सीखा है, योर डिग्री, योर प्रोफेशन, फॉर अदर्स, टू बेनिफिट अदर और टू हेल्प अदर्स। तो और उसमें आपको अपनी जान की भी परवाह नहीं है कि उसके लिए बेशक आपकी जान चली जाए और आप एक बड़ी कॉज के लिए इफ़ यू आर रेडी टू डाई फॉर दैट। ये वो सेल्फलेसनेस है कि जिस भी इंसान के अंदर स्किल्स के साथ आएगी, अल्लाह ताला उसको अचीवमेंट्स के साथ डिस्टिंग्विश सक्सेस देते ही देते हैं। जो एक और चीज़ इसमें मुझे समझ में आती है, दैट इज़ योर बिलीफ सिस्टम एंड वैल्यू सिस्टम, कि आपकी ज़िंदगी में किस चीज़ की कितनी इम्पोर्टेंस और कितनी वैल्यू है। आपकी ज़िंदगी में आपकी अपनी जान की कितनी कीमत, ज़िंदगी की आपकी अपनी जान की क्या वैल्यू है।
آپ کی زندگی میں اپنا جو سکلز یا جو مہارت آپ نے حاصل کی ہے یا جس پروفیشن سے آپ بلانگ کرتے ہیں اس کی کیا ویلیو ہے، اور آپ اس میں جب آپ دوسروں کو سرو کرنے کے لیے جاتے ہیں، چاہے وہ کامران مسیح ہوں یا چاہے وہ کوئی بھی ایز اے ڈاکٹر ہو، کوئی پروفیشنل ہو، جب آپ کے اندر دوسروں کو ہیلپ کرنے کے لیے اپنی جان تک کی بازی لگا دینے کا حوصلہ پیدا ہوتا ہے، تب ایسے میریکلز ہوتے ہیں کہ اللہ آپ کو ایسے فضاؤں کا بادشاہ بناتا ہے کہ پوری دنیا جو ہے وہ آپ کی تعریف کرتی رہتی ہے۔ اچھا، اس میں ایک اور چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ جب آپ یہ سارا کچھ کر رہے ہوتے ہیں، جو بھی ہو، آپ کسی بھی فیلڈ سے تعلق رکھتے ہو، یو کوڈ بی اے بزنس مین، یو کوڈ بی این انجینئر، یو کوڈ بی اے جرنلسٹ، تو 3-4 چیزیں جو ابھی سمجھ میں آتی ہیں کہ یو نیڈ ٹو بی بریو، یو نیڈ ٹو بی فیئرلیس اینڈ یو نیڈ ٹو بی سیلف لیس۔ اچھا، اگر آپ مجھے کہیں نا کہ میں اس کو تھوڑا سا ایلیبریٹ کر کے آپ کو بتاؤں کہ آپ اپنے جب اسکل کے آپ نے ماسٹرز ہو گئے، جب فار ایگزامپل آپ نے انجینئرنگ کر لی، بلکہ سچ بتاؤں تو سائنٹسٹ یہ کام سب سے اچھا کرتے ہیں۔ سائنٹسٹ کو جو بھی کام کرتے ہیں، وہ جو بھی ڈسکوری کرتے ہیں، وہ اپنے شوق سے کرتے ہیں۔ ان کو اس میں یہ ریوارڈ نہیں چاہیے ہوتا، انکنڈیشنل ہوتا ہے۔ وہ یہ نہیں چاہ رہے ہوتے کہ اس کے بعد ان کو کوئی نوبل انعام مل جائے گا، ان کو یہ بھی نہیں چاہیے ہوتا کہ اس کے بعد ان کی ذات کو اس سے کیا مٹیریلسٹک گینز ہوں گے یا کوئی فائدہ ہوگا بھی یا نہیں ہوگا۔ تو جب آپ اپنی کیپیبلٹیز کو بیسٹ آف دا بیسٹ وے میں یوز کرتے ہیں، تو اس وقت انسان انکنڈیشنل کنڈیشن میں اگر نہیں ہوگا تو کبھی بھی آپ اچیومنٹ حاصل نہیں کر سکتے۔ جب آپ انکنڈیشنل ہو کے اپنی ذات کو الگ کر کے، اپنی ذات سے ڈیٹیچ ہو کے، سیلف لیس ہو کے کوئی بھی کام کرتے ہیں تو اس میں آپ ایکسل کریں گے ہی کریں گے۔ ابھی ایک ایگزامپل میں آپ کو چھوٹا سا اس کو اور سمجھانے کے لیے سمجھاتی ہوں۔ جیسے فار ایگزامپل اگر آپ انجینئرنگ آپ کا شوق تھا، بلڈنگ میکنگ آپ کا شوق تھا، آپ نے اس کو سیکھا، آپ کا وہ انٹرسٹ تھا، آپ کو وہ پسند تھا، سو ون تھرو آؤٹ یور اکیڈیمک ایئرز یو آر ہیپی ٹو لرن نیو تھنگس، اور اس کے بعد جب آپ ایک ایسے ادارے کے ساتھ منسلک ہو جاتے ہیں، فار ایگزامپل اینی پرائیویٹ میں بی آرگنائزیشن اینی ویئر ان دا ورلڈ، جہاں آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے اسکلس کے حساب سے جو بھی بلڈنگ فار ایگزامپل بنائی جانے والی ہے، دس could be a risk for people's life in future, but maybe that industry or maybe what we call them architecture firm maybe are more interested for the gains or for materialistic benefits۔ تو اس میں آپ جب یہ ریئلائز کر کے آپ اس میں کوئی انیشیٹو لیتے ہیں اور آپ کوئی ڈیسیژن لیتے ہیں، تو اس میں بہت ساری چیزیں اوبویسلی رسک فیکٹرز ہیں، آپ کی جاب جا سکتی ہے، آپ کی جان جا سکتی ہے، بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں۔ تو یہ اس کے بدلے میں بی پاسبل آپ اس سے کم پیسوں میں کوئی ایسی بلڈنگ آپ بنا سکیں جس میں اللہ تعالیٰ آپ کو ناٹ اونلی مٹیریلسٹک گینز بھی عطا کریں بلکہ اس طرح کا کوئی ایکسٹرا آرڈنری ریوارڈ بھی دیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب آپ اپنی ذات سے الگ ہو کے، مٹیریل سے الگ ہو کے، اپنی جان سے الگ ہو کے سوچتے ہیں کسی بھی چیز کے لیے، دوسروں کے لیے، ٹو بینیفٹ ادرس اور ٹو یوز یور اسکلس ٹو بینیفٹ ادرس، تو یہ ہو نہیں سکتا کہ کائنات کا ایک اصول ہے کہ اور اللہ کا بھی ایک اصول ہے کہ اللہ تعالیٰ اچھی نیتوں پہ آپ کو عطا کرتے ہیں۔ تو پھر جب اللہ تعالیٰ عطا کرتے ہیں تو اپنی شان کے مطابق عطا کرتے ہیں، اور پھر وہ شان عطا کرتے ہیں، پھر وہ ساری دنیا دنگ رہ کے دیکھتی ہے۔ تو سیلیوٹ ٹو کامران مسیح، سیلیوٹ ٹو دیئر پیرنٹس، ہز پیرنٹس، جنہوں نے اتنا اچھا ماشاءاللہ بروٹ اپ کیا۔ اور یہ جو ویڈیو ہے یہ صرف اس لیے ہے کہ آپ بھی اپنی فیلڈ کے اسی طرح ماسٹر ہو سکتے ہیں، اسی طرح بڑے بڑے ریوارڈز آپ اپنے نام کر سکتے ہیں، اسی طرح بڑی بڑی اچیومنٹس آپ کے نام پہ بھی آ سکتی ہیں اگر آپ یہ 3-4 چیزیں سیکھ لیں۔ کیونکہ رسک آپ کی زندگی میں جو لکھا ہے وہ تو وہی آئے گا، مگر آپ کے ڈیسیژنز میک کرے جو ہیں وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ اس کے ساتھ برکت بھی آئے گی، اس کے ساتھ سکون بھی آئے گا، اس کے ساتھ آپ کو اللہ کی بلیسنگ بھی آئے گی، یا کہ وہ رسک جو ہے وہ آپ اگر رونگ مینس سے اپنی کیپیبلٹیز کو یوز کرتے ہیں، اپنی اسکلس کو یوز کرتے ہیں، اپنے پروفیشنز کو یوز کرتے ہیں اپنے لیے، اپنی ایگو کے لیے، اپنی ذات کو فائدہ پہنچانے کے لیے، تو اس کے جو ریزلٹس آئیں گے مے بی دے کوڈ بی ویری ہارڈ ٹو بیئر۔
موسٹ آف دا ٹائم جب خاص طور پہ یہ اور مشکل ہو جاتے ہیں جب آپ ایسے ڈیسیژنس کرتے ہیں جس میں دوسروں کے نقصان کا اندیشہ ہوتا ہے، دوسروں کو تکلیف پہنچانے کا اندیشہ ہوتا ہے، تھرو یور پروفیشنل ڈیلز اور پروفیشنل میٹنگز اور پروفیشنل اسکلز واٹ ایور. اس میں جو آپ کی طرف مے بی پاسبل یو کین ارن لٹل بٹ ایٹ دا ٹائم فار دا ٹائم بینگ، مگر وہ رسک آپ کے لیے ایک بہت بڑا ٹیسٹ بن جائے گا بعد میں. تو ہمیشہ جو آپ کے ڈیسیژنس ہیں اور آپ کے پروفیشنس ہیں اس میں ہیپینس ہونا چاہیے، سیلف لیسنس ہونا چاہیے، اس کو کنڈیشن نہیں ہونا چاہیے کسی چیز کے ساتھ. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کو اللہ کی الائنمنٹ میں ہونا چاہیے، اللہ پہ مکمل فیتھ اور بلیف ہونا چاہیے. یہ چند چیزیں اگر ہر انسان کے اندر ہوں گی تو میرا خیال ہے یہ ان کی زندگی میں ان کے کریئر کو اسی طرح شاندار بنانے میں ان کی ہیلپ آؤٹ کر سکتا ہے. تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو. اللہ حافظ.